बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रश्तों की खुराक सिर्फ और सिर्फ दिल है। मोहब्बत लाख कीमती सही मगर इज़्ज़त अनमोल होती है। कभी कभी चुप रहना शिकायत करने से ज़्यादा बेहतर होता है। आपके लाख वारिस हों मगर बाप के बग़ैर आप लावारिस हैं। कुछ लोग ज़िंदगी होते हैं पर ज़िंदगी में नहीं होते। अकेले होना और अकेले रोना इंसान को बहुत मजबूत बना देता है। जो चीज़ें अल्लाह ने ना दी इसे इंसानों से नहीं मांगना चाहिए। टूटा हुआ भरोसा और गुज़रा हुआ वक़्त ज़िंदगी में कभी लौट कर नहीं आता। अच्छे लोगों की यही खामी होती है कि वो सबको अच्छा समझ लेते हैं। कुछ रिश्ते इंसान तोड़ता है और कुछ रिश्ते इंसान को तोड़कर रख देते हैं। कभी कभी हम ज़हनी सुकून के अलावा कुछ नहीं चाहते। जो लोग सब्र रखते हैं या तो वो जीत जाते हैं या फिर सीख जाते हैं। गम बना तो दो लफ्ज़ों से है लेकिन इसको बयां करने के लिए हज़ार लफ्ज़ भी कम हैं। भरोसा लफ्ज़ छोटा सा है लेकिन साबित करने में पूरी ज़िंदगी लग जाती है। अपनापन तो हर कोई दिखाता है मगर अपना है कौन ये वक़्त बताता है। ज़्यादा सोचना इंसान को ख़त्म कर देता है। बस दुआ करो और रब पर छोड़ दो। हयादार होना मर्द पर भी इतना ही ज़रूरी है जितना कि औरत पर। अगर मुंह पर बोल देने की आदत है तो मुंह पर सुन लेने की आदत भी होनी चाहिए। कभी कभी ऐसा लगता है जैसे हमारे यहाँ एक भी इंसान इस काबिल नहीं जिस पर हम अपना खुलूस निछावर कर सकें, इस पर आंखें बंद कर सकें, भरोसा कर सकें। कुछ फैसले बिल्कुल खुद खुशी की तरह होते हैं। बहुत मुश्किल, शफ़ाक, मायूसी कुन और सख्त मगर करने पड़ जाते हैं। रोशनी यूं ही नहीं होती, कुछ न कुछ जलाना पड़ता है। लोगों को कायल करने से गुरेज करें, अपने वजूद को खुद से मुकम्मल करें। इतनी बामकसद ज़िंदगी गुजारें कि कभी तन्हाई ना हो। लोगों के पीछे मोहब्बत का कशकोल लिए फिरने से कहीं बेहतर है कि खुद को समझें, खुद से मोहब्बत करें। बदगुमानी में इतनी ताकत है कि ये इंसान का ज़हनी सुकून बर्बाद करने के साथ साथ एक दूसरे से जुड़े ताल्लुक़ को मिनटों में हज़म कर जाती है। और मैंने ज़िंदगी में ये सीख लिया है कि हमें पसंद सबको करना चाहिए लेकिन एतबार बहुत कम लोगों पर करना चाहिए। समंदर बड़ा होकर भी अपनी हदों में रहता है। इंसान छोटा होकर भी अपनी औकात भूल जाता है। बीवी के लिए ये एहसास किसी नेमत से कम नहीं है कि कोई इसकी फ़िक्र करने वाला हो, उसका ख्याल रखने वाला हो, जो सिर्फ़ और सिर्फ शोहर ही हो सकता है। इंसान की ज़िंदगी में सब्र, शुक्र और मोहब्बत का बड़ा दर्जा है। सब्र हमारी मुसीबतों को टालता है, शुक्र हमारी नेमतों को बढ़ाता है और मोहब्बत हमारी खुशियों का ख़जाना है। ए मेरे रब, हमें सब्र और शुक्र करने वाला बना। जिससे आपको मोहब्बत हो उसकी खातिर ऐसी चीज़ें छोड़ देना जिनसे आपको मोहब्बत हो, ये भी एक मोहब्बत है। खोने के बाद ही पता चलता है कि कितना कीमती था जो चला गया, वो वक़्त हो, इंसान हो या कोई रिश्ता। भरोसे बहुत टूटते हैं लेकिन भरोसे की आदत नहीं टूटती। रिश्ते मुश्किल हैं तो क्या हुआ, अगर इरादे पक्के हों तो हर मुश्किल बिखर जाती है। मुश्किल वक़्त का फ़ायदा ये होता है कि फालतू लोग ज़िंदगी से निकल जाते हैं। सच्चा इंसान हमेशा ज़र्फ़ का मोहताज होता है और मुनाफिक इंसान हमेशा मफाद का मोहताज होता है। वैसे तो इंसान खाक है लेकिन लफ्ज़ों में आग लिए फिरता है। आपके वो अल्फाज भी तोहफ़ा हैं जो दूसरों को ज़िंदगी में आगे बढ़ने का हौसला देते हैं।
اخلاق کبھی نہیں ہارتا اور تکبر کبھی نہیں جیتتا۔ زندگی میں کچھ راستے صبر کے ہوتے ہیں اور کچھ راستے سبق کے۔ کسی کو غلط سمجھنے سے پہلے اس کے حالات ضرور جان لیا کرو۔ جب انسان سمجھتا ہے کہ وہ غلط بھی ہو سکتا ہے تب وہ ٹھیک ہونے لگتا ہے۔ اگر آپ نے کسی کے کردار کا اندازہ لگانا ہو تو یہ دیکھو وہ ہنستا کس بات پر ہے۔ اگر آپ مخلص رہنا نہیں جانتے تو آپ کو محبت کرنے کا کوئی حق نہیں۔ ہر دوست کو ہر راز نہ بتاؤ، دوستوں کے بھی دوست ہوتے ہیں۔ تم اس بات کی مصلحت کو نہیں جانتے مگر وہ رب تمہاری ہر تکلیف کو جانتا ہے۔ انسان کو مارتی ہمیشہ محبتیں ہیں، نفرتیں تو جینا سکھاتی ہیں۔ بعد میں بہت رلاتے ہیں یہ شروع میں ہنسانے والے۔ انسان دو صورتوں میں بدلتا ہے، اس کا شعور بڑھ جائے یا اس کا دل ٹوٹ جائے۔ کسی کی تلخ رویوں سے ستایا ہوا شخص گھر میں ہر کسی سے بیکار میں لڑتا پھرتا ہے۔ یہ جو محبت کے دعوے دار ہیں نبھانے کے وقت مر جایا کرتے ہیں۔ دیواروں کے کان ہوں یا نہ ہوں فرشتوں کے پاس قلم ضرور ہوتے ہیں۔ ظلم کتنی بھی بلندی پہ ہو اللہ کے پاس انصاف ضرور ہوتا ہے۔ لوگ کتابوں کی طرح ہیں، ہر ایک کی اپنی کہانی ہے۔ اللہ ماضی دیکھ کر نہیں تڑپ دیکھ کر عطا کرتا ہے۔ زبان کا کہا دنیا سنتی ہے اور دل کا کہا اللہ سنتا ہے۔ صبر کے کچھ گھونٹ اتنے کڑوے ہوتے ہیں کہ زندگی بھر کی مٹھاس چھین لیتے ہیں۔ بعض لوگ خاموشیاں پڑھ لیتے ہیں، بعض الفاظ بھی نہیں سمجھ پاتے۔ زندگی تب خوبصورت لگتی ہے جب کسی کے چہرے پر مسکراہٹ ہو اور وجہ آپ ہوں۔ وہ ہر مشکل کو آسان کر دیتا ہے، تم مانگو تو صحیح وہ حیران کر دیتا ہے۔ بے زبانوں سے ہمدردی کرنا نہ بھولیں، یہ بغیر لفظوں کے دعائیں دیتے ہیں۔ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک بوڑھے ضعیف باپ کی قیمتی جوانی ہوتی ہے۔ دنیا میں اگر کسی چیز کو پہلی فہرست میں رکھنا ضروری ہے تو وہ آپ کا ذہنی سکون ہے، باقی سب چیزیں عارضی ہیں۔ تعلق کو مسلسل آزمانے سے تعلق میں عیب نکل ہی آتے ہیں، اور عیبوں سے کون خالی ہے۔ برستی ہوئی بارش اور روتی ہوئی آنکھوں کا احساس صرف انہی کو ہوتا ہے جن کے گھر کچے اور دل نازک ہوتے ہیں۔ نا امید انسان ہر اچھا موقع گنوا دیتا ہے، مگر پھر امید انسان پریشانی میں بھی موقع تلاش کر لیتا ہے۔ جو شخص تمہارا غصہ برداشت کرے اور ثابت قدم رہے تو وہ تمہارا سچا دوست ہے۔ اے روشن صبح کے رب، ہماری زندگیوں کو اپنے نور سے منور کر دے۔ جب بھی رہی شکایت رہی دنیا کو، کبھی کچھ کہنے پر کبھی چپ رہنے پر۔ کسی غریب کو تنگ مت کرنا، تیری طاقت پیسہ ہے اس کی طاقت اللہ ہے۔ جتنی ذہانت کسی کی بات کا جواب دینے کے لیے ضروری ہے اس سے کہیں زیادہ ذہانت اس کی بات کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے۔ انسان کو ہمیشہ وہیں سے زندگی کا سب سے بڑا سبق ملتا ہے جہاں وہ پوری طرح مخلص ہوتا ہے۔ لوگ تلخ باتیں کہنا اپنا حق سمجھتے ہیں اور ان پر فخر کرتے ہیں، لیکن دوسروں کی طرف سے تلخ باتیں سننے پر بھڑک اٹھتے ہیں۔ اگر ساتھ دینے والا لڑکھڑا جائے تو اسے سنبھال لیا جاتا ہے، تبدیل نہیں کیا جاتا۔ خطرناک وہ ہوتے ہیں جو اندر سے بدصورت ہوتے ہیں۔ چہروں کی بدصورتی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتی۔ ختم ہو گئے رابطے ان لوگوں سے بھی جن سے مل کر لگتا تھا یہ زندگی بھر ساتھ دیں گے۔ کبھی کبھی آپ اذیت کی اس حد پہ ہوتے ہیں کہ کوئی بھی چیز اس کو کم نہیں کر پاتی، خود آپ کے بس کی بات بھی نہیں رہتی۔
کسی سے جلن کرو گے تو کچھ نہ پاؤ گے، ہر حال میں اللہ کا شکر کرو گے تو گن نہ پاؤ گے۔ رشتے تو سبھی انمول ہوتے ہیں، پر اہمیت کچھ خاص لوگ ہی دیتے ہیں۔ دل تو سبھی کو دیتا ہے خدا، پر اس میں جگہ کچھ خاص لوگ ہی لیتے ہیں۔ رشتے پرندوں کی طرح ہوتے ہیں، اگر آپ مضبوطی سے پکڑیں گے تو وہ مر جائیں گے، اگر آپ ڈھیلے پکڑیں گے تو وہ اڑ جائیں گے، لیکن اگر آپ احتیاط سے پکڑیں گے تو وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گے۔ برا چاہنے والوں سے مت ڈرو، بس ہمیشہ یقین رکھو کہ 70 ماؤں سے زیادہ چاہنے والا تمہارا رب کبھی تمہارا برا نہیں ہونے دے گا۔